लें, हमारी नमाज हमारी जिंदगी को अच्छा बना लेगी इंशाल्लाह। और अगर हम नमाज में गफलत बरतेंगे तो हमारी जिंदगी में भी सारे मामलात में, सारे अमाल में हमें गफलतें मिलेगी। आखिर में जब हिसाब होगा तो अमाल नामा खराब निकलेगा। तो मेरे भाई और मेरी बहनें बहुत ध्यान से सुनिए, होमवर्क भी ध्यान से करिए इंशाल्लाह, ताकि ये प्रोग्राम से आपको बहुत फायदा हो। अमल करिए, एक एक चीज सीखते जाओ, एक एक चीज पे अमल करते जाओ। पिछले एपिसोड में हमने सूरतुल फातिहा खत्म किया था, हमने आमीन कह दिए थे। अब हम आगे बढ़ते हैं, हम अभी सूरतुल फातिहा के बाद वाली तिलावत शुरू करेंगे। सूरतुल फातिहा के बाद आपको जो तिलावत करनी है मेरे भाई मेरी बहन, जो आपको सूरा पता है आप वो पढ़ेंगे इंशाल्लाह। उसकी कई तफसीलात है, लेकिन एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूं। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से हमें बात मिलती है, कौल मिलता है, उन्होंने कहा वइल्लम तजिद अला उम्मिल कुरान अज्जात, अगर उम्मुल कुरान यानी सूरतुल फातिहा के बाद में और कुछ भी ना पढ़े, वइल्लम तजिद उसके बाद कुछ इजाफा ना करे, उसके बाद में कोई और तिलावत ना करे, अज्जात तो वो भी काफी होगा। वइन ज़िदता फहुवा खैर, और उसके बाद पढ़ोगे तो खैर है, बेहतर है। यानी कि अगर कभी किसी से सूरतुल फातिहा की बात की तिलावत किसी वजह से मिस भी हो जाए तो क्या सजदा सहू करना होगा? तो नहीं, ये वो चीजों में से नहीं है, ये नमाज के अरकान में से भी नहीं है, वाजिबात में से भी नहीं है, ये नमाज की सुन्नतों में से है। आइए हम इससे आगे बढ़ते हैं कि आपने सूरतुल फातिहा और उसके बाद की तिलावत की। मैं आप सबके सामने इस ताल्लुक से चंद बातें रखना चाहता हूं जो हम सबको खास ध्यान में रखना चाहिए और इस ताल्लुक से कोई गलती नहीं करनी चाहिए। सबसे पहली बात इस ताल्लुक से मेरे भाई और मेरी बहनें, बाज लोगों को यह देखा जाता है कि वो तिलावत कर रहे होते हैं और उनकी जुबान हिलती ही नहीं है, बिल्कुल दिल ही दिल में तिलावत कर रहे हैं। यानी कि मैं आपको बताता हूं, हम जब पढ़ते हैं तो सूरतुल फातिहा पढ़ रहे हैं तो आपकी जुबान कुछ हिलेगी ना, अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे मैं खामोशी से कर रहा हूं, अल्हम्दुलिल्लाह, दिख रहा है आपको, हिल रही है ना। तो बाज लोग पढ़ रहे हैं, कुछ भी नहीं। अब आपके सामने मैं एक हदीस रखना चाहता हूं, जिस हदीस की बुनियाद पर उलमा ने एक बहुत बड़ी बात कही है और इस पॉइंट को जरा भी मिस ना करिए। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यज़ालु लिसानुका रुतबम मिन ज़िक्रिल्लाह, तुम्हारी जुबान अल्लाह के जिक्र से गीली रहे। मतलब अल्लाह का जिक्र जब हम करते हैं तो उससे हमारी जुबान गीली रहे। जुबान गीली कैसे रहेगी? याद रखिए, जब जुबान हिलती है तो वो गीली रहती है, और अगर हिले ही ना तो सूख जाएगी। तो मतलब जिक्र के आदाब में से है। जिक्र कैसे करते हैं? जिक्र में जुबान हिलनी चाहिए। इसी वजह से उलमा इकराम ने यह फतवा दिया है कि कोई शख्स अगर नमाज में पढ़ रहा है, दिल ही दिल में पढ़ रहा है, उसकी जुबान बिल्कुल भी नहीं हिलती, तो यानी कि उसने पढ़ा ही नहीं। क्या आप समझ रहे हैं इसका मतलब? पढ़ा ही नहीं का मतलब यह है कि अगर अरकान में से कोई चीज अगर नहीं हुई, जैसे सूरतुल फातिहा अरकान में से है नमाज के, और पढ़ा ही नहीं, तो फिर क्या हो जाएगा? तो फिर यह है कि वो रुकन पूरा नहीं हुआ, पिलर नहीं हुआ। पिलर नहीं हुआ तो नमाज ही नहीं हुई। तो कितनी सीरियस बात है। तो खास ख्याल रखिए, ऐसे धोखे में ना पड़ जाइए कि जिसके अंदर खामोशी से आदमी दिल ही दिल में उसे लग रहा है मैं तो पढ़ रहा हूं। ये तरीका नहीं है, जुबान हिलनी चाहिए जिक्र में। ये हो गई पहली बात, निशानदेही कर रहा हूं, खास ख्याल रखिए। दूसरी बात मेरे भाई मेरी बहनें, और वो ये है कि कोशिश करिए कि बेस्ट से बेस्ट तरीके से आप पढ़िए। कुरान में सूरह मुज़म्मिल में आता है, सूरह 73 आयत नंबर 4, वरत्तिलिल कुरान तरतीला, कुरान को तरतील के साथ पढ़ो। और अगर आप कुरान पढ़ने में मिस्टेक्स करते हैं, जैसे आप जानते हैं कि बाज अल्फाबेट सिमिलर करीब होते हैं लेकिन माना में अलग होते हैं, जैसे कल्बुन, कल्बुन यानी क्या अरबिक में? दिल, और एक है कल्बुन, कल्बुन का मतलब क्या है? कुत्ता। तो आप देखिए कि अगर आपके तजवीद में मिस्टेक है, अरबिक हुरूफ की अदायगी में मिस्टेक है, तो फिर थोड़ा टाइम निकाल लो। अल्हम्दुलिल्लाह आजकल तो माशाल्लाह ऑनलाइन कोर्सेज अवेलेबल है, i+TV का प्रोग्राम अवेलेबल है। बैठ के थोड़ा देखिए, थोड़ा साथ में प्रैक्टिस करिए। कोई किसी के साथ में जूम पे प्रैक्टिस कर लीजिए, कोई अगर आपके मस्जिद के इमाम है उनके साथ थोड़ा प्रैक्टिस कर लीजिए, घर में किसी को पता है उनके साथ करिए, और करके थोड़े सेशंस में आप इंशाल्लाह अपना प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। इस प्रॉब्लम को इग्नोर बिल्कुल ना करिए। अगली बात इस ताल्लुक से मेरे भाई मेरी बहनें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़य्यिनुल कुरान बिअस्वातिकुम, कुरान को अपनी आवाज से खूबसूरत बनाओ। मतलब पढ़ने में एक होता है ना, एक होता है कि आदमी दिल लगा के पढ़ रहा है, एक बेहतरीन तरीके से पढ़ रहा है, खूबसूरत तरीके से पढ़ रहा है। हर किसी का एक अंदाज होता है, एक बहुत प्यारा सा अंदाज होता है। तो कुरान को कैसे पढ़ना चाहिए? खूबसूरत तरीके से पढ़ना चाहिए। आप इस बात का खास ख्याल रखिए इंशाल्लाह। अगली बात और बहुत अहम बात, और वो ये है कि जब हम पढ़ते हैं तो उस पर गौर करें।
اسے سمجھنے کی کوشش کریے. قرآن میں سورہ صاد میں سورہ 38 آیت نمبر 29 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کتاب انزلناہ الیک، کہ ہم نے کتاب آپ پر نازل کی، مبارکن بابرکت کتاب، لیدبروا آیاتہ، تاکہ وہ ان آیتوں پر وہ غور کریں، تدبر کریں، غور کریں، ولیتذکر اولو الالباب، اور تاکہ سمجھ والے لوگ نصیحت حاصل کریں. تو میرے بھائی میری بہنیں، جب قرآن پڑھا جاتا ہے، بھلے ہی سورۃ الفاتحہ پڑھا جا رہا ہے، بھلے ہی آپ 1000 بار اس سے پہلے سن چکے ہیں، ہر بار غور کریے. اور سورۃ الفاتحہ اور پورے قرآن کی یہ خصوصیت ہے کہ اگر آپ 1000 بار پڑھ چکے ہیں اور 1001 بار پڑھوں گے انشاءاللہ، تو آپ کو ابھی پھر وہ بات ملے گی، پھر وہ احساس دل میں آئیں گے، پھر کوئی نصیحت ملے گی، پھر کوئی بات سمجھ میں آئے گی. اور یہ قرآن کے بہت بڑے معجزوں میں سے ایک معجزہ ہے. تو لیدبروا آیاتہ، تاکہ آیتوں پر تدبر کرے، غور کرے، تاکہ نصیحت حاصل کریں. تو سمجھنے کی کوشش کریے. اور جو چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں جو ہم پڑھتے ہیں، ان کا ترجمہ ہمیں یاد کر لینا چاہیے، سمجھنا چاہیے. اور آپ خود سوچو کہ جب ایک انسان نماز پڑھ رہا ہے اور نماز میں یہ تینوں چیزوں پہ اس کا دھیان ہے، پہلے تو عربک صحیح طرح سے پڑھے، دوسری چیز جو پڑھ رہا ہے اس پر سمجھ کر کے اس پر غور کرے، اور تیسری چیز جو سارے ایکشنز ہیں نماز کے وہ صحیح طرح سے ادا کرے. ایک ہوتا ہے نا، آدمی کر رہا ہے، اب یہ ڈائریکٹلی ایسے بالکل ہلکی لائٹلی کر رہا ہے، لیزی طریقے سے کر رہا ہے، آٹومیٹک طریقے سے کر رہا ہے، اس کا جسم نماز پڑھ رہا ہے، اس کا دل تو نماز پڑھ ہی نہیں رہا ہے. تو پھر کیا ہوگا؟ ایسے دھیان زیادہ بھٹکتے ہیں. لیکن اگر آپ یہ تینوں چیز برابر سے کر رہے ہیں تو آپ بتاؤ پھر دھیان بھٹکے گا کیا؟ پھر کیا دھیان زیادہ نہیں لگے گا؟ پھر کیا غلطیاں ہوگی کیا؟ مطلب غلطیاں انسانی طور پہ ہو سکتی ہے، لیکن کم سے کم دھیان زیادہ رہنے کی وجہ سے نماز میں غلطیاں منیمم ہو جائے گی انشاءاللہ. تو میں آپ سب کو بھارتا ہوں تینوں چیز پر دھیان رکھیے. دیکھیے کیا ہوتا ہے، اگر آدمی ایک ہی چیز کر رہا ہے، ہو سکتا ہے اس کا دھیان خالی ہے، لیکن تینوں چیزیں اگر کر رہے ہیں تو پورا کے پورا مائنڈ آکوپائی ہو گیا ہے. یعنی کہ عربک متن بھی برابر سے پڑھ رہا ہے، عربک دعا برابر سے پڑھ رہا ہے، قرآن برابر سے پڑھ رہا ہے، جو سورۃ الفاتحہ پڑھ رہے ہیں، جو باقی سورہ پڑھ رہے ہیں اس پہ میننگ پہ غور کر رہا ہے انشاءاللہ، اور ساتھ میں نماز کے ایکشنز اچھی طرح سے، صحیح طرح سے، خشوع کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ، صحیح طریقے سے کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو دھیان بھی نہیں بھٹکے گا انشاءاللہ. تو آپ اس بات پر کوشش کریے کہ یہ ساری چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں، ان کی میننگ ایک بار یاد کر لو. اگر نماز آپ کے لیے قیمتی ہے، امپورٹنٹ ہے، اگر آپ اس کی اہمیت کو سمجھ چکے ہیں تو تھوڑا ٹائم انویسٹ کرو بھائی. اسکول، کالج، یونیورسٹی میں کام دھندے، بزنس وغیرہ کیا کیا لوگ کرتے ہیں، تھوڑا سا اپنی نماز کے لیے نہیں کر سکتے؟ تھوڑا سا ہوم ورک قبول کر کے اچھی طرح سے نہیں کر سکتے؟ بھائی کرو ہی کرو، یعنی لازم ہے، وقت نکالنا ہی نکالنا چاہیے. اور اگر آپ اس سے ایک قدم اور آگے بڑھ کر کوئی عربک کا کورس یا قرآن کے عربک کا کورس تھوڑا زندگی سے ٹائم نکال کے کر لیں ایک بار انشاءاللہ، تاکہ قرآن جب پڑھا جائے تو سمجھ میں بھی آئے، تو کتنا اچھا ہوگا. آپ سوچیے تراویح کی نماز پڑھی جا رہی ہے، آپ سن رہے ہیں اور آپ کو ساتھ ساتھ میں سمجھ میں آ رہا ہے، تو کتنا اچھا ہوگا. میں آپ کو ایک قول سنانا چاہتا ہوں جو عبداللہ ابن عباس کا ہے. انہوں نے تو یہاں تک کہا، لیس لک من صلاتک الا ما اقلت منها، تمہیں تمہاری نماز میں سے وہی حصہ ملنے والا ہے جسے تم سمجھ رہے ہو. اقلت منها، جو تم غور کر رہے ہو، سمجھ رہے ہو، جو بات تمہارے دل کو اثر کر رہی ہے. اقلت منها، جو بات نصیحت مل رہی ہے، صرف وہی ثواب تمہیں ملنے والا ہے. مطلب کتنی بڑی بات یہاں پر ہے. تو میرے بھائیوں میری بہنیں، یہ ہو گئی ایک اور بات کہ نماز پر ہمیں غور کر کے اسے سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. ایک اور مسئلہ کہ کبھی ایسا ہوتا ہے ہم نماز پڑھ رہے ہیں اور نماز پڑھتے پڑھتے تلاوت کرنا مشکل ہو جاتا ہے. جیسے کوئی سورہ ہے جو آپ کو اچھے سے پتا ہے، لیکن اس وقت پہ وہی پڑھی نہیں جا رہی ہے، زبان اٹک رہی ہے، پڑھنے میں مشکل ہو رہی ہے. تو میں آپ کو اس تعلق سے بات بتا دیتا ہوں. دیکھیے ہمارا جو دشمن ہے نا، شیطان، اس کو پتا ہے نماز کتنی ضروری ہے، نماز ہماری کامیابی کے لیے کتنی اہم ہے، اسے پتا ہے. اس کا ایک خاص ڈپارٹمنٹ ہے، شیاطین کا ایک خاص ڈپارٹمنٹ ہے، ایک خاص ٹائپ کے شیاطین ہیں جنہیں خنزب کہتے ہیں. اور یہ شیاطین کا ایک ٹارگٹ ہوتا ہے، مقصد ہوتا ہے کہ ہماری نماز کو ڈسٹرب کریں. ہمیں کیسا پتا چلا؟ صحابی رسول عثمان بن ابی العاص رضی اللہ عنہ کو یہی پرابلم ہو رہا تھا کہ جب وہ نماز میں تلاوت کرتے تو انہیں بہت دشواری، بہت مشکل ہونے لگتی کبھی کبھار. تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے پوچھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ذاک الشیطان یقال له خنزب، وہ ایک شیطان ہے جسے خنزب کہا جاتا ہے. اذا احسستہ، جب تمہیں احساس ہو کہ وہ ہے موجود، مطلب اس کا حملہ ہو رہا ہے، پڑھنے نہیں ہو رہا ہے، مجھے تو یہ سورہ پتا ہے، میں اب سورۃ الفاتحہ نہیں پڑھ پا رہا ہوں، فتعوذ باللہ منہ واطفل علی یسارک ثلاثا، تو پھر اللہ کی پناہ مانگو اس سے، شیطان سے اللہ کی پناہ مانگو، یعنی کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہنا. واطفل علی یسارک ثلاثا، اپنے بائیں طرف، لیفٹ سائڈ پر ہلکے سے تھوڑا بلو کرنا، مطلب پھونک جس کے اندر ساتھ میں تھوڑی تھوک ہو. واطفل علی یسارک، یعنی کہ جیسے میں اگر اس طرح سے کہوں،
ہلکے سے، علی یسارکا ثلاثا، 3 ٹائم سے لیفٹ سائڈ پہ. تو صحابی رسول کہتے ہیں ففعلت ذلک فذهبہ اللہ عنی، میں نے وہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے اسے مجھ سے دور کر دیا. تو میرے بھائی میری بہنیں یہ بات کو یاد رکھنا ہے، کبھی ایسا ہو ہمارے ساتھ بھی تو ہمیں ایسا کرنا چاہیے. ہم نے سورۃ الفاتحہ